امارتی خلاباز نے خلا میں قرآن لے جا کر تاریخ رقم کر دی۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے، اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور سبسکرائب کریں۔ متحدہ عرب امارات سے تعلق رکھنے والے 35 سالہ حذا المنصوری نے خلا میں قرآن کریم لے جا کر تاریخ رقم کر دی۔ منصوری روسی اور امریکی خلابازوں کے ساتھ گزشتہ روز عالمی خلائی اسٹیشن پہنچے ہیں۔ ان کی روانگی کے وقت برج خلیفہ کو بھی سجایا گیا تھا۔ منصوری اپنے ساتھ قرآن کریم کے علاوہ امارتی پرچم، روایتی کانے اور الغاف نامی درخت کے 30 بیج بھی لے کر گئے ہیں۔ روانگی سے قبل قزاقستان میں انہوں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ہیں، وہ خلائی اسٹیشن میں نماز بھی پڑھیں گے اور وہاں نماز پڑھنے کا تجربہ منفرد ہوگا۔ انہوں نے بتایا کہ میں نے بطور جنگی پائلٹ کئی بار دوران ڈیوٹی طیارے میں ہی نماز پڑھی ہیں اور یہ سلسلہ خلائی اسٹیشن میں بھی جاری رکھوں گا۔